बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूक भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहूँगा। 26वीं आइनी तरमीम जो है वो ज़ोर शोर से उस पर काम जारी है। और आइनी जो मसवदा था कि पार्लिमानी खसूस कमेटी में पेश किया गया, उसके बाद कहा गया कि अब ये जो है वो मंजूर कर लिया है इत्तेफाक राय से। हालांकि पहले किसी के पास मसवदा महीने डेढ़ से था ही नहीं, और अब अचानक मसवदा निकलता है और उस मसवदे पर जो है इत्तेफाक राय से उसको पार्लिमानी कमेटी से मंजूर कर लिया जाता है। इस पर बात करेंगे। और दूसरा, काजी फायज़ा के हवाले से जो शौकत बसरा हैं, सेक्रेटरी इत्तलात पंजाब हैं तहरीक इंसाफ के, उन्होंने बड़ा मुतालबा कर दिया है। वो मुतालबा क्या किया है वो भी आपके सामने रखेंगे, और उन्होंने ये मुतालबा क्यों किया है वो भी आपके सामने रखेंगे। और आज सुप्रीम कोर्ट के हवाले से एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई। उन्होंने इलेक्शन कमीशन जो एक सुनने में आया था, ज़राए ने बताया कि आज बहुत बड़ा कोई फैसला करने जा रहा है इलेक्शन कमीशन, और उस फैसले को जो है मद्देनज़र रखते हुए सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फैसला उसके बरअक्स जारी किया गया, वो आपके सामने रखेंगे। और सबसे पहले ये बताता चलूँ कि मौलाना साहब का दर जो है एक बार फिर आबाद है, और मौलाना साहब के दर की जो हैं हाज़िरियाँ बार बार दी जा रही हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं वो आइनी तरमीम पर इतने ज़ोर से काम कर रहे हैं कि शायद वो इतना ज़ोर से काम कराची में करते तो कराची की आवाम और सूबा सिंध की आवाम जो है आज अच्छी और बेहतर ज़िंदगी जो है तमाम सूबों से गुजार रहे होते। तो बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो आइनी अदालत पर मौलाना साहब को बार बार कोशिश कर रहे हैं कि मौलाना साहब आइनी अदालत पर मान जाएं, लेकिन आइनी अदालत पर मौलाना साहब नहीं माने। आइनी बेंच पर जो है मौलाना फजल रहमान ने वो माने कि हम आइनी बेंच बना देते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो मौलाना साहब के एक सेनेटर जब लापता हुआ रात की तारीकी में, और उनके बच्चे जब उनके घर पे आए, तो मौलाना फजल रहमान ने एक रात तहरीक इंसाफ की मौजूदगी में एक बड़ी तगड़ी अहम और सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के चीदा चीदा जो पॉइंट हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि अगर आप बदमाशी करेंगे तो फिर मैं भी आगे से बदमाशी करूंगा, और अगर आप हमसे कोई अच्छे की तवक्को रखेंगे बुरा करके तो फिर अच्छे की तवक्को ना रखें। आप अगर बुरा करेंगे तो बुरे की तवक्को हमसे रखें, और हम सब जानते हैं कि सब सारी चीज़ों को लगाम कैसे डालनी है। ये सीधा सीधा पॉइंट थे जो मौलाना फजल रहमान ने वहाँ अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किए। आज भी तहरीक इंसाफ का वफद वहाँ उनसे मुलाकात करने के लिए गया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी मौलाना को मनाने में अब तक जो है वो हमारी इत्तला के मुताबिक नाकाम रहे हैं। और जाती उम्रा में एक जो बड़ी अहम मुलाकात हुई, अहम बैठक आई, नवाज शरीफ का जो खाना खिलाया उन्होंने तमाम पार्टियों को, वो काम ना बना सका। लेकिन आज भी मौलाना साहब डटे हुए हैं, रजामंद हैं, और तहरीक इंसाफ के साथ कायम हैं। आज जब मसवदा उनके सामने रखा गया और जो मौलाना साहब के साथ बातचीत हुई, उसकी अंदरूनी कहानी जब हमारे ज़राए ने हमें बताई, तो उनका तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का कहना था कि हम जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करेंगे तब तक हम कोई भी फैसला करने से कासिर हैं। और वैसे तो इमरान खान साहब एक बंदा कम से कम ऐसा होता जो बाहर फैसले करता और इमरान खान को जिस पर एतबार होता, लेकिन ये तमाम जो लीडरशिप है, जिस तरफ अली मिन गंडापुर और बैरिस्टर गोहर पर उंगलियां उठाई जा रही हैं कि वो तमाम ऑन बोर्ड हैं और इस्टेब्लिशमेंट के साथ वो बिल्कुल कर रहे हैं, आपस में इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं रोकते ना ही टालते हैं। और इमरान खान साहब से दीदार के लिए 12 से 14 घंटे का वक्त दरकार है। उसके बाद जो पाबंदी थी लगाई गई पंजाब हुकूमत की जानिब से, वो पाबंदी हट जाएगी, और कल से इमरान खान से दोबारा जो मुलाकात का सिलसिला जारी होगा। तहरीक इंसाफ के कारकुनान का कहना है, और उनके जो और भी लीडरशिप है उनका कहना है कि सबसे पहले अलीमा खान और उनकी बहनों की मुलाकात करवाई जाए, वकला की मुलाकात करवाई जाए। उनके जो फोकल पर्सन से इंतज़ार हुसैन पंजोता का आज भी इंतज़ार जारी है। तो ये बड़ी ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट हो रही हैं वो आपके सामने रखी हैं, और भी जितनी भी अहम डेवलपमेंट होंगी वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले इलेक्शन कमीशन आज जो फिर एक भोंडी हरकत करने जा रहा था वो आपके सामने रखते हैं। इलेक्शन कमीशन को अक्सरियती फैसले पर अमल करना होगा। सुप्रीम कोर्ट के जजों के मखसूस नशिस्तों के फैसले पर एक बार फिर उन्होंने वजाहत दी है। मखसूस नशिस्तों का 12 जुलाई का जो फैसला आया उसमें कहा गया था कि तहरीक इंसाफ
کے حوالے سے جو فیصلہ آیا تھا اس کو غلط انٹرپریٹ کیا گیا، غلط تشریح کی گئی اس کی، اور تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہیں، اور سارا جو معاملہ ہے یہ جو بکھرا، جو مار کٹائی ہوئی، جو دھاندلی ہوئی، جو دو نمبری ہوئی، جو فراڈ ہوا، وہ سارا ایک بلہ چھیننے کی وجہ سے ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے ججوں کا فیصلہ تھا وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سپریم کورٹ کے ججوں نے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر ایک بار پھر وضاحت کی ہے کہ الیکشن کمیشن کو اکثریتی فیصلے پر ہر حال میں اور عمل کرنا ہوگا۔ یہ وضاحت 8 ججوں کی جانب سے جاری کی گئی جن میں اہم ججز شامل تھے، اور اس میں وہ جج بھی شامل ہیں جو آنے والے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں۔ اس پر بھی بات کرتے ہیں کہ چیف جسٹس جو دوبارہ بننے جا رہے ہیں، جو سینئر ترین سپریم کورٹ میں جج ہیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، کیا وہ چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں یا نہیں، اس پر بھی بڑی چامگوئیاں ہو رہی ہیں، اور بھی لوگوں کے نام آ رہے ہیں۔ اگر جو آئینی ترمیم یہ پاس ہو جاتی ہے تو اس حوالے سے چیف جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ چیف جسٹس نہیں بنیں گے۔ حکومت کی پھرتیاں، آج ان کی جو حکومتی پارلیمانی کمیٹی ہے اس کا بھی اجلاس وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں، جب یہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو وہ جاری ہے، تو آج ہی اسمبلی میں اور سینٹ میں یہ جو مسودہ پارلیمانی خصوصی کمیٹی نے اتفاق رائے سے منظور کر لیا ہے، جس کے پاس جو پہلے سے اب تک کسی کے پاس وہ مسودہ تھا ہی نہ، جس پر بھی بات کرتے، جس سے بھی بات کرتے وہ کہتے ابھی تک تو پتہ ہی نہیں مسودے میں ہے کیا۔ لیکن مولانا صاحب کا اپنا مسودہ تھا، تحریک انصاف کا اپنا مسودہ تھا، اور پیپلز پارٹی کا اپنا مسودہ تھا، نون لیگ کا اپنا مسودہ تھا، لیکن مسودہ ایک ہی تھا، وہ تھا بڑے گھر کا، کہ بڑے گھر والوں کو جو منظور ہوگا وہی مسودہ ہوگا۔ جس طرح آج پارلیمان جو خصوصی کمیٹی ہے پارلیمنٹ کی، اس میں جو مسودہ یکدم آتا ہے اور یکدم اتفاق رائے سے منظور کر لیا جاتا ہے، پتہ نہیں اس میں کیا جادو تھا۔ اور دوسرے ججوں الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو آج سپریم کورٹ نے فیصلہ جاری کیا اس پر بات کرتے ہیں۔ ججوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا محکم مختلف فیصلہ ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ سے متاثر ہوتا ہے، درست نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا مختلف فیصلہ قانونی تشریح اور نفاذ کے لیے، اور اس کی بنیاد ہونے والی ترمیم اس فیصلے کو غیر مؤثر نہیں کر سکتی۔ یہ وضاحت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ الیکشن کمیشن کو عدالت کے فیصلے کا لحاظ رکھتے ہوئے فوری طور پر اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہوگا، اور اب مزید وضاحت کی ضرورت نہیں رہی۔ ججوں نے یہ بھی واضح کیا وہ چاہتے ہیں کہ فیصلے کے نفاذ میں کوئی رکاوٹ نہ آئے، اور تمام قانونی نکات تفصیلی فیصلے میں شامل کر دیے گئے ہیں۔ یہ صورتحال سیاسی منظرنامے میں اہمیت رکھتی ہے کیونکہ مخصوص نشستوں کی تقسیم کا فیصلہ سیاسی جماعتوں کی حیثیت پر براہ راست اثر انداز ہوتا ہے۔ اس وضاحت سے یہ بھی واضح ہو گیا کہ عدالت کی نیت فیصلے کے نفاذ میں مکمل ہے، اور قانونی پیچیدگیوں سے بچنے کے لیے فوری عمل درآمد ضروری ہے۔ کیوں سپریم کورٹ نے یہ دوبارہ وضاحت دی؟ کیونکہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ 2 نمبری پر اس وقت کام کر رہا ہے، اور 2 نمبری پر مبنی ہے۔ چیف الیکشن کمیشن سکندر سلطان راجہ صاحب جس طرح نون لیگ اور پی ڈی ایم حکومت کو دوبارہ بنانے میں جس طرح سہولت کاری کی، وہ تمام لوگوں کو، پاکستانی عوام کو پتہ ہے کہ جس طرح الیکشن پر ڈاکہ مارا گیا، تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو چرایا گیا، اور ایک عوام کے الیکٹ کردہ نمائندوں کو پیچھے کر کے ایک اور حکومت بنائی گئی، اور اس کے سب نتائج جو ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں۔ اور جس طرح تحریک انصاف پر ظلم و ستم جاری ہے، جس طرح ماؤں بہنوں کو اٹھایا جاتا ہے، جس طرح تقدس، چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے، وہ بھی چیزیں جو ہیں وہ ساری دیوار پر لکھی ہوئی ہیں۔ تمام پاکستانیوں کی آنکھیں جو ہیں وہ دیکھ رہی ہیں۔ میں پہلے بھی کہتا ہوں جس کے پاس اسکرین والا موبائل ہے، انڈرائیڈ موبائل ہے، وہ تمام صورتحال سے آگاہ ہے، واقف ہے۔ تو یہ آج بھی تحریک انصاف کا ایک احتجاج کی کال تھی، لیکن آج راولپنڈی میں وہاں لوگ نکلے، وہاں بھی پولیس اور تحریک انصاف کے کارکنان کے آپس میں جھڑپ ہوئی۔ تو اب تک کی یہ جو صورتحال ہے، اب آئینی ترمیم کا مسودہ پارلیمانی کمیٹی سے تو منظور ہو گیا ہے، اب سینٹ میں جائے گا، پھر اسمبلی میں، قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ آج پہلے سینٹ میں اس مسودے کو پیش کیا جائے گا، اور سینٹ میں حکومتی دعویٰ تھا کہ ان کے نمبر پورے ہیں، لیکن مولانا صاحب نے جب رات ایک بڑی اہم پریس کانفرنس کی، ایک سخت رد عمل دیا، بدمعاشی کے بدلے میں بدمعاشی پر مولانا فضل الرحمان نے اشارہ دے دیا، تو حکومت کے ہاتھ پاؤں پھول گیا، اور حکومت کے ٹائروں سے ہوا نکل گئی۔ تو اب تک کی یہ صورتحال ہے، اس سے میں نے تمام ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، جتنی بھی شہر اقتدار سے اہم ڈیولپمنٹ ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔